آج بین المذاہب امن کمیٹی پنجاب کے مین آفس میں اہم اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں خصوصی طور پر چیئرمین رضی اللہ ہزاروی، نائب چیئرمین حاجی نائر شیخ نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا، 2019 میں امن و امان کے حوالے سے پورے پاکستان میں انشاءاللہ تعالی بھرپور طریقے سے تنظیم سازی کا آغاز کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے تمام مذاہب و مسالک کے درمیان ہم آہنگی، اخوت، بھائی چارے کی فضا کو قائم رکھنے کے لیے انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہی اتحاد بین المذاہب امن کانفرنس کا انعقاد کیا جائے گا، جس میں پورے پنجاب سے تمام ڈسٹرکٹ میں سے تعلق رکھنے والے علماء و مشائخ شرکت کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ کیمرہ مین محمد ندیم کے ساتھ شاہد خان، لائف نیوز، لاہور۔